بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأصباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. صدق الله العظيم. میں آج کے اس مختصر سے پروگرام میں جو پہلے ہم نے رکھا تھا ختم قرآن کریم کا اور یہ تین ہمارے بچے کولون مسجد سے حافظ نعیم صاحب جو ہمارے سینئر استاد ہیں ان کے ہاں سے انہوں نے حفظ قرآن کریم مکمل کیا. میں ان بچوں کو اور ان کے والدین کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ انہیں مزید اپنے دین کی خدمت کا اور اپنے دین کے علم کے حصول کا شوق نصیب فرمائے اور ان کے والدین کی محنتوں کو شرف قبولیت نصیب فرمائے. اور آج ایک اور افسوسناک جو خبر ہم سب کے کو ملی ہے وہ ہے ملک پاکستان کے عظیم مفتی اعظم حضرت مولانا مفتی رفیع عثمانی صاحب اس دار فانی سے کوچ کر گئے. مفتی صاحب ہمارے اس سلسلہ تعلیم و تعلم درس و تدریس اور مدارس کے سلسلے میں ایک وہ معروف شخصیت ہیں کہ جن کی پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی تفہیم میں تدریس میں اور تبلیغ میں گزری ہے. نہ صرف یہ کہ وہ خود بلکہ ان کے والد کی بھی زندگی بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ باپ بھی مفتی اعظم ہو بیٹا بھی مفتی اعظم ہو. مولانا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو ان کے والد تھے اور جن کا پاکستان کے قیام میں ایک بڑا کردار رہا ہے انہوں نے یہ ٹائٹل حاصل کیا مفتی اعظم بنے. پھر اللہ نے ان کے اس منصب پر اور ان کے اپنے بڑے فرزند
حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب کو فائز فرمایا، وہ بھی مفتی اعظم کے لقب سے ملقب ہوئے اور آج وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب ان کے بھائی ہیں۔ آج ان کا ٹویٹ آیا ہوا تھا کہ 75 برس کی رفاقت تھی جو ہماری آج انتہا کو پہنچی، اور ہمارا بھی مفتی صاحب سے زیادہ تعلق تو نہیں لیکن شناسائی ضرور تھی، مختلف پروگراموں میں ہم ساتھ بھی رہتے۔ مکہ مکرمہ کی کانفرنس میں، دو تین کانفرنسوں میں ہم ساتھ تھے، اور بڑے متواضع مزاج کے، بڑے دھیمے انداز میں بولنے والے مفتی صاحب۔ حیات العلماء جو رابطہ عالم اسلامی کی ایک ذیلی کمیٹی تھی، اس کے اندر وہ بھی اور ہم بھی دونوں شریک تھے، تو مولانا ارشد مدنی صاحب دارالعلوم دیوبند سے تشریف لائے ہوئے تھے، ان سے ملاقات کر رہے تھے، وہ آپس میں دونوں بزرگ بات کر رہے تھے، تو عمر کے حساب سے ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے کہ آپ کی کتنی عمر ہے، تو آپ حیران ہوں گے اور آپ شاید جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں ہم میں سے کسی کو پتہ نہ ہوگا کہ ہماری چاند کے حساب سے کیا عمر ہے۔ ہم سب کے سب یہی جنوری فروری کے مہینے کے حساب سے اپنی اپنی عمروں کو یاد رکھتے ہیں، تو دونوں نے کہا جی ہماری چاند کے حساب سے یہ عمر ہے، دونوں نے انہوں نے بھی کہا کہ میری چاند کے حساب سے اتنی عمر ہو گئی ہے۔ تو یوں تو جنوری فروری دسمبر ان مہینوں کے حساب سے ہر کوئی اپنی عمروں کو یاد رکھتا ہے، لیکن دین کے ساتھ نسبت کی وجہ سے ان بزرگوں نے اپنی پیدائش، اپنی تعلیم، اپنی فراغت کو چاند کے حساب سے، اسلامی ہجری سال کے حساب سے نہ صرف محفوظ رکھا ہوا ہے بلکہ اسی کا تعارف کرواتے رہے۔ تو مفتی، میں آپ کو یہ بتانے میں کوئی آر محسوس نہیں کر رہا کہ قیامت کے حوالے سے جو معلومات بچپن میں میں نے حاصل کی وہ مفتی رفیع عثمانی صاحب کی کتاب سے میں نے حاصل کی، اور ان کی وہ کتاب بڑی معروف تھی علامات قیامت کے عنوان پر۔ چنانچہ ہزاروں شاگرد مفتی صاحب کے ہیں اور ہزارہا افتاء اور فتوے ان کے قلم سے جاری ہوئے، اور سب سے بڑھ کر پاکستان کا عظیم ادارہ دارالعلوم کراچی، وہ انہی کے زیر اہتمام اتنے عرصے تک وہ چلا ہے اور چل رہا ہے۔ اس ادارے کی مسلسل کامیابیوں کے پیچھے حضرت کا تقویٰ، حضرت کی محنت اور حضرت کا علمی کمال اس کے اندر شامل ہے، تو ہم سب ان کے لیے دعاگو ہیں۔ اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، ان کی اولاد اور حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب کے لیے ہم سب دعاگو بھی ہیں اور تعزیت کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے اس ادارے کو جس طرح مفتی صاحب چھوڑ کے گئے ہیں مزید آگے لے جانے کی ہمت اور توفیق نصیب فرمائے، اور لواحقین کو اللہ صبر کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور دوسرا حادثہ امام طفیل صاحب کے ساتھ ہوا، ان کے برادر نسبتی اور سمجھی جو ہمارے حلال کے شعبے کے ہیں مفتی ابراہیم، ان کے ماموں بھی ہیں اور سسر بھی، اور ان کے بھائی بنیامین کے ماموں اور سسر، ان کا بھی انتقال ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے۔ اور ہمارے مسجد کے خادم جاوید صاحب ماشاءاللہ پچھلے دو دہائیوں سے مسجد کی خدمت میں مصروف ہیں، تو ان کے بھائی، بڑے بھائی، وہ بھی انہی دنوں انتقال کر گئے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے۔ ہارون صاحب تھے ہماری اس مسجد کے نمازی بھی ہیں، اور ان کے بچے ہمارے ادھر پڑھتے بھی ہیں، ان کے انکل بھی انتقال کر گئے، اللہ تعالیٰ انہیں صبر کی توفیق نصیب فرمائے، اور ان فوت ہونے والوں کو اللہ تعالیٰ مغفرت اور جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے۔ تو قرآن کا حفظ اور قرآن کے حفظ کے بعد دین کی تعلیم، یہ وہ شعبہ جات ہیں کہ جن کی طرف آپ کو توجہ کی ضرورت ہے، اور اس دیار غیر کے اندر ان بچوں سے قرآن کریم کا حفظ مکمل ہونا، یہ دراصل ان کے والد اگر حفظ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور کوئی اس کو دنیاوی اٹریکشن بھی نظر نہیں آتی، تو یہ یقیناً اس کے اخلاص کی طرف نشانی ہے۔ بچوں اور ان کے والد خان شرافت،
اب بند کر دیجیے.